नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िही व नफ़ख़िही व नफ़्सिही। मुअज़्ज़ज़ सामीईन, फ़हम कुरान कोर्स का आज हमारा 10वां सबक है। फ़हम कुरान कोर्स कुरान मजीद को ग्रामर के बगैर, ग्रामर की उलझनों में पढ़े बगैर आसानी के साथ कैसे समझा जा सकता है। मैं खुद से कुरान का तर्जमा कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, खुद से कुरान को समझ सकता हूँ, ये मेरा जुमला कैसे हो सकता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसके लिए हमारा कोर्स बड़ा कामयाबी से जारी सारी है। उस सिलसिले का हमारा सबक नंबर 10 है। सबक नंबर 10 में 4 हुरूफ हैं जो लफ्ज़ के शुरू में आते हैं। अब वो जो अलामत, इसको हम अलामतें भी कहते हैं, हुरूफ भी कहते हैं। तो वो 4 हुरूफ कौन से हैं? अलिफ, ता, या, नून। अलिफ, ता, या, नून। तो याद रखिएगा ये फेल के शुरू में आते हैं। हमें पता कैसे चलता है कि ये फेल है? एक्शन होता है जिसमें काम होता है और फेल में ज़माना पाया जाता है, कोई ना कोई ज़माना। मतलब माजी है तो वो फेल माजी होगा, और अगर ज़माना हाल पाया जा रहा है तो फेल वो मुजारे होगा। मुस्तकबिल है तो फेल मुजारे होगा। ये फेल माजी और मुजारे के बारे में इंशाअल्लाह आइंदा हमारे असबाक आएंगे। तो अभी आप लोगों ने ये समझना है कि ये फेल के शुरू में आते हैं, तो और ये लफ्ज़ का हिस्सा नहीं होते। याद रखिए कुछ लफ्ज़ होते हैं, अगर उनमें से एक हरफ भी कम कर दिया जाए तो वो लफ्ज़ ख़त्म हो जाता है। मिसाल के तौर पे काताबा, ठीक है, इसका मतलब होता है लिखना। तो काताबा के ता को ख़त्म कर दिया जाए फिर भी लफ्ज़ ख़त्म हो जाता है, बा को ख़त्म कर दिया जाए फिर भी लफ्ज़ ख़त्म हो जाता है, का को ख़त्म कर दिया जाए लफ्ज़ बाकी नहीं रहता जो किताब जिससे हम मुराद ले रहे हैं। जबकि ये जो अलामतें जितनी भी मैंने पढ़ाई हैं ये लफ्ज़ का हिस्सा नहीं होती, बल्कि ये लफ्ज़ से अलहदा होती हैं। अगर इनको हटा भी दिया जाए तो लफ्ज़ बाकी रहता है। तो अलिफ जब लफ्ज़ के शुरू में होता है, अलिफ ज़बर आ, तो इसका तर्जुमा मैं। जैसे काताबा का माना लिखना और अक्तुबु मैं लिखता हूँ। यशरबु का माना पीना, शराबा पीना, और अशरबु मैं पीता हूं। तो अलिफ जो है जब लफ्ज़ के शुरू में आता है, याद रखिएगा अलिफ के नीचे जेर नहीं, या तो जबर होगी या पेश होगी, ठीक है जी। तो इसके वो मुख्तलिफ सीगे होते हैं, मुख्तलिफ अल्फाज होते हैं, तो इनका तर्जुमा मैं होता है। और ये भी याद रखना चाहिए कि ये लफ्ज़ जो है कोई भी, मतलब वो फेल होना चाहिए, इसम नहीं। बाज़ अल्फाज हैं वो इसम होते हैं, तो उनके शुरू में अलिफ जब आ जाता है तो फिर उसका तर्जुमा वो ज़्यादा होता है। तो ये डिटेल इंशाअल्लाह हमारे आइंदा सब असबाक में आप लोगों को समझ आ जाएगी। तो इसम तफजील जो है उसके शुरू में जब अलिफ होता है तो उसका माना ज़्यादा होता है। जिस तरह इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, कि तुम में सबसे ज्यादा मुअज़्ज़ज़ वो है जो सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला है। तो यहां ज्यादा किया गया अलिफ का तर्जुमा क्योंकि वो इसम है, इसम तफजील है। तो जबकि मैं तर्जुमा कब करना है? जब फेल हो। इसी तरह जब लफ्ज़ के शुरू में ता होता है तो उसका तर्जुमा तुम होता है। जैसे तकतुबु, कातबा का माना लिखना, और तकतुबु तुम लिखते हो। शरीबा का माना पीना, और तशरबु तुम पीते हो। यहां ये बात मलहूज़े खातर रखी जाए कि ता का माना कभी कभार, ज्यादातर तुम ही आता है, तुम, तुम, आप, लेकिन कभी कभार इसका माना वो मुअन्नस भी आ जाता है, वो मुअन्नस के लिए भी आ जाता है। जिस तरह तुकज़्ज़िबू, वो एक मुअन्नस झूठ बोलती है, या तुकज़्ज़िबान वो 2 मुअन्नस झूठ बोलती हैं। ये समझ कैसे आएगी? ये भी इंशाअल्लाह आइंदा वाले जो हमारे असबाक हैं इसमें आप लोगों को बड़ी अच्छी तरह से समझा दिया जाएगा। कि अभी ये पहले हमारे जो 10 सबक थे ये इब्तदाई नोयत के थे। अभी जो हमारे दूसरे 10 असबाक होंगे ये इब्तदाई नोयत से थोड़े हटके हैं। इसमें थोड़ी थोड़ी ग्रामर पढ़ाई जाएगी, लेकिन वो भी आसान अंदाज में इंशाअल्लाह।
تو تا کا معنی زیادہ تر تم ہی ہوتا ہے، لیکن وہ ایک مونس بھی ہوتا ہے۔ مثالیں میں نے ساتھ دے بھی دی ہیں پی ڈی ایف میں، اور ساتھ ساتھ میں مزید بھی دیتا ہوں۔ اچھا جی، اب رہ گیا یا جب لفظ کے شروع میں ہوتا ہے تو اس کا ترجمہ وہ ہوتا ہے جس طرح کاتبہ کا معنی لکھنا اور یکتبو وہ لکھتا ہے، شاربہ کا معنی پینا اور یشربو وہ پیتا ہے، ناصرہ کا معنی مدد کرنا اور ینصرو وہ مدد کرتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ مختلف الفاظ ہیں۔ نون جب لفظ کے شروع میں ہوتا ہے تو اس کا ترجمہ ہم ہوتا ہے، جیسے نکتبو ہم لکھتے ہیں، نشربو ہم پیتے ہیں۔ اب یہ جو چاروں مثالیں ہیں، یہ جو چاروں علامتیں ہیں، ان کو ذرا مختلف انداز میں سمجھیے گا۔ مثال کے طور پہ لفظ ہے ناصرہ، میں نے اس کے شروع میں آ لگا دیا، انصرو، ناصرہ کا معنی مدد کرنا، انصرو میں مدد کرتا ہوں۔ اچھا جی، تا لگا دیا، تنصرو تم مدد کرتے ہو، یا لگا دیا، ینصرو وہ مدد کرتا ہے، نون لگا دیا، ننصرو ہم مدد کرتے ہیں۔ اسی طرح لفظ ہے اللہ آپ کا بھلا فرمائے ساجدہ سجدہ کرنا، تو اسجدو آ لگا دیا تو میں اسجدو میں سجدہ کرتا ہوں، تا لگا دیا تسجدو تم سجدہ کرتے ہو، یا لگا دیا شروع میں یسجدو وہ سجدہ کرتا ہے، نون شروع میں ہم نے لگا دیا نسجدو ہم سجدہ کرتے ہیں۔ صلی کا معنی ہوتا ہے نماز پڑھنا، ہم اصلی میں نماز پڑھتا ہوں، تا شروع میں لگا دیا تصلی تم نماز پڑھتے ہو، یا شروع میں لگا دیا یصلی وہ نماز پڑھتا ہے، نون شروع میں لگا دیا نصلی ہم نماز پڑھتے ہیں۔ تو یہ بہت ہی آسان ہے، اس کو سمجھنا صرف تھوڑی سی توجہ کی آپ لوگوں کو ضرورت ہوتی ہے، تھوڑی محنت کی ضرورت ہوتی ہے۔ سورہ فاتحہ میں ہے نعبدو، نعبدو کے شروع میں نون ہے، سو اس کا ترجمہ ہم عبادت کرتے ہیں۔ اعبدو آ لگا دیا، ترجمہ میں عبادت کرتا ہوں، تعبدو تم عبادت کرتے ہو، یعبدو وہ عبادت کرتا ہے۔ نستعین ہے، اس کا مطلب ہم سورۃ الفاتحہ میں نستعین ہم مدد مانگتے ہیں، تو اس کو سمجھیے گا۔ نستعین نون شروع میں ہے نا، تو اس کا ترجمہ ہم مدد مانگتے ہیں۔ استعین میں مدد مانگتا ہوں، تستعین تم مدد مانگتے ہو، یستعین وہ مدد مانگتا ہے۔ تو اسی طرح بہت سے الفاظ، یہ ایک لفظ کوئی بات نہیں ہے، اور قرآن مجید میں ان کا استعمال بہت عام ہے، بہت زیادہ ہے۔ یسجدون، تسجدون، ٹھیک ہے جی، یشربون، تشربون، یہ یا اور تا تو بہت دفعہ آیا ہے، نون بھی آیا ہے، آ جو ہے الف یہ تھوڑا کم استعمال ہوا ہے، لیکن پھر بھی استعمال تو اس کا ہے۔ تو یہ جو علامتیں ہیں، میں دوبارہ عرض کر رہا ہوں، یہ لفظ سے ہٹ کے ہوتی ہیں۔ لفظ کے شروع میں لفظ ایک ہی ہے، اس کے شروع میں آپ علامتیں بدلتے جائیں، ترجمہ بدلتا جائے گا، کریکٹر بدلتا جائے گا، بیسیکلی فاعل کون ہے وہ بدلتا جائے گا، فعل تو نہیں بدلے گا۔ اگر آپ نے لفظ کو بدل دیا تو پھر ٹھیک ہے، فعل بھی بدل گیا۔ ٹھیک ہے جی، مثال کے طور پہ قارا کا معنی پڑھنا، اب دیکھیے گا فعل جو لفظ ہے قارا وہ سیم رہے گا، ہم شروع سے علامتیں بدلاتے جائیں گے، کریکٹر بدلتا جائے گا، فاعل بدلتا جائے گا۔ یقرأ وہ پڑھتا ہے، ٹھیک ہے جی، تھرڈ پرسن وہ، تقرأ تم پڑھتے ہو، یہ کون سا پرسن ہے؟ یہ سیکنڈ پرسن ہے اور حاضر ہے، مخاطب ہے۔ اقرأ ہم نے لگا دیا تو میں بن گیا، میں پڑھتا ہوں، نقرأ لگا دیا تو ہم پڑھتے ہیں۔ یہ اقرأ اور نقرأ یہ فرسٹ پرسن ہوتا ہے، جو بات کر رہا ہے وہ میں اور ہم، اگر واحد ہے تو ایک یعنی آ، اور اگر جمع ہے تو پھر نون لگا دیں گے۔ ٹھیک ہے جی، ایک اور مثال سمجھ لیں تو پھر میں بات کو ختم کرتا ہوں۔ صلی کا معنی نماز پڑھنا، اوکے، اصلی میں نماز پڑھتا ہوں، تصلی تم نماز پڑھتے ہو، یصلی وہ نماز پڑھتا ہے، نصلی ہم نماز پڑھتے ہیں۔ یہ بہت ہی آسان ہے۔ اصل میں اگر ہم کسی چیز کے لیے عزم کر لیتے ہیں کہ اس کو ہم نے آسان بنانا ہے تو وہ آسان ہو جاتی ہے۔ مشکل کو نہ سمجھ مشکل، کاٹ دے سرے مشکل، اسی مشکل سے نکلے گی کوئی شکل مشکل۔ مطلب اس شعر کا یہ ہے کہ لفظ ہوتا ہے مشکل، اس کے میم کو کاٹ دو، شکل بن جائے گی، صورت بن جائے گی۔
تو جب آپ لوگ محنت کرتے ہیں کسی بھی کام کے لیے، جستجو آپ کی ہوتی ہے، تو پھر آپ کے لیے مشکلات بھی آسان ہو جاتی ہیں۔ ایک اور بات یاد رکھیے گا، قرآن میں اللہ کا وعدہ ہے وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، جو لوگ ہماری راہ میں کوشش کرتے ہیں ہم ان کے لیے اپنے راستے آسان فرما دیتے ہیں۔ اور ایک اور حدیث سماعت فرمائیے گا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ، اللہ جس کے ساتھ بلائی کا ارادہ کرتا ہے اسے دین کی سمجھ عطا فرما دیتا ہے۔ تو شیطان ذہن میں خیال ڈالتا ہے، مصروفیت بھی آتی ہے بار بار آڑے کہ آپ لوگ کے پاس ٹائم نہیں ہے، لیکن عرض یہ ہے جب آپ لوگ وقت نکالیں گے، پراپر نکالیں گے، محنت کریں گے، پریکٹس کریں گے، تو انشاءاللہ آپ کے لیے یہ اسباق بھی آسان ہو جائیں گے، اور ایک وقت دن آئے گا کہ آپ لوگ قرآن مجید کا ترجمہ خود سے کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی حق بات کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔